طور سے. پہلے تو کچھ سال پہلے میں جے کے ساتھ میرے ہسبینڈ کے ساتھ ایک جن کے گھر گئی تھی ڈنر پہ. تو کافی سال ہو گئے ہیں, 7-8 سال ہو گئے ہیں. تو اس سمے انہوں نے اس سینٹ جوڈز کے بارے میں بات کی ہم سے اور ہمیں کیٹلاگ دیا اس کے بارے میں. اور ٹرنس آؤٹ اٹ از دا سیم انسٹیٹیوشن جس کے وہ فاؤنڈر ممبر ہیں. یہ ایک ایسی سنستھا ہے جو کینسر سے پیڑت بچے فیملیز آتی ہیں دور دور سے, کبھی ممبئی کے نہیں ہوتے, گاؤں سے آتے ہیں, دوسرے شہر سے آتے ہیں. اور ایک تو کینسر ایسی بیماری ہے جو سن کر ہی پہلے انہوں ڈر لگ جائے, پھر اس کی ٹریٹمنٹ کروانے کے لیے تو بہت پیسے لگتے ہیں. چلیے ٹریٹمنٹ بھی ہو جائے, مگر جو لوگ ممبئی سے باہر سے آتے ہیں اس ٹریٹمنٹ کے لیے, رہنے کو گھر ہے نہیں ہے, چھت ہے نہیں ہے, تو ایک تو اتنی بڑی بیماری کا سامنا کرنا, پھر ان چیزوں کی ضرورت پڑنی, یہ ایک بہت بڑی سمسیا ہو جاتی ہے ان کے لیے. تو سینٹ جوڈز وہ بچے جو دے آر بلو دا پاورٹی لائن, جو ممبئی سے باہر سے آئے ہیں, ان کے لیے رومز بناتی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا آئی تھنک اندر کہ کتنے سندر طریقے سے رومز بناتی ہے, ان کو فیملیز کو رکھتی ہے یہاں پر, ماں باپ بچہ. کیونکہ ایک یہ بھی تو ہوتا ہے کہ آپ صرف بچے کو رکھ لو تو ماں باپ کہاں جائیں. تو اٹ آل ہیز ٹو بی ٹریٹڈ ٹوگیدر. پھر سینیٹیشن کی اتنی دیکھ بھال کرنی پڑتی ہے, کیونکہ کینسر میں آپ کو کوئی بھی انفیکشن ہو جائے تو ڈبل ٹربل. تو ان سب چیزوں کا دھیان رکھنا, آئی تھنک سینٹ جوڈز از ڈوئنگ اے کمینڈیبل جاب. اور دلیپ بھائی کے جیسے اور ان کے بھائی سریش بھائی, سدھیر بھائی, سوری دلیپ بھائی اینڈ سدھیر بھائی, ہیوج کنٹریبیوشنز میڈ ان ٹرمز آف منی. اگر یہ ایسے لوگ نہ ہوں تو ایسا کام ہو نہیں سکتا. تو بہت بہت دھنیہ واد ہے ان کو, ان کو جو آگے بڑھ بڑھ کے انہوں نے بولا ہے ہم سے یہ کام کروائیے, ہم تیار ہیں. ایسے بہت کم لوگ ملتے ہیں, سو اٹس آل آف دیم. اور ان سے سیکھنے کو ملتا ہے ہم سب کو کہ یہ اچھائی کرنے والے لوگ ایک تو اس دنیا میں ہیں, اس لیے یہ دنیا گول ہے اور یہ چلتی جاتی ہے, ورنہ سب ہم لوگ پیسے کے پیچھے, کام کے پیچھے اپنے ہی دھن میں لگے رہتے ہیں. مگر دوسروں کے لیے آگے بڑھ کر کام کرنا, یہ آپ نے بھی تو وہی کیا, آپ کا بہت نہیں بہت یوگدان ہے. اور اس کے لیے آئی تھنک بہت دھنیہ واد. تھینک یو فار کمنگ اگین. آپ کچھ کنٹریبیوشن کرنے والے؟ میں بھی کرنا, اب تو کرنا پڑے گا بھائی, میں بہت جگہ پہنچ جاتی ہوں, اب تو ہر جگہ میرے کو بھی کرنا پڑے گا. میں بھی سوچ کے کروں گی, آپ کو صرف ٹی وی کے سامنے مجھے میں بول کے چلی جاؤں میں یہ کر دوں گی, ایسا نہیں. میں سوچ سمجھ کے میں کیا کر سکتی ہوں. چلو انہوں نے یہ پوری سنستھا کھڑی کر لی, اب میں اس میں کیا اور ایڈ کر سکتی ہوں, میں ضرور کروں گی.